بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اج میں بناؤں لگی ہاں بیف قیمہ. بیف لیا 2 کلو بیف لیا ہوا. یہ میں قیمہ بناؤں گی. میرے کو میں کاری بنا ہی نہیں ہے. میرے کو قیمے والی مشین ہے. اب میری مشین ہے قیمے والی. یہ ہوں میں ساری کلو فٹ کروں گی. یہ 2-3 قسم کی گالیاں ان میں یہ سارا فٹ کر لوں گی. کر بسم اللہ الرحمن الرحیم. جوسر آیا بس میرے کو جوسر والا سیٹ ہے. نال میرے کو قیمے والی مشین آ. قیمے والی مشین میں یہ باقی ہور بھی کنا کچھ کرنے واسطے نا یہ ہے جوسر کے نال ہی سارا کچھ آیا ہوا وا. یہ میں نال سیٹ کر دیا پھر تمہیں دکھاؤنی ہے کہ کدا بنائی ہوئی جالیاں. یہ 2-3 بریک آ. تین قسم دیا جالیاں وا. درمیانی وا آ باریک باریک قیمہ. اگر تھی بہت باریک قیمہ بنا ہے تو یہ بنا لو. اس کو تھوڑا موٹا بنا ہے تو یہ بنا لو. اس کو موٹا بنا ہے تو پھر تھی اس بنا لو. تین قسم دیا جالیاں لیکن میں درمیانے بناؤں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوں میرا بیٹا یہ فٹ کروں گا اچھی طرح. پھر تمہیں دکھاؤنے ہیں کہ کیونیں فٹ کری دا وا. ہوں یہ فٹ کر دیا بیٹے نے کہا کہ فٹ کر دے صحیح ٹھیک طرح ہے نا. انہوں فٹ کر دوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشین میری فٹ ہو گیا. ہوں میں قیمہ بنانی ہے. قیمے واسطے پہلو میں برتن لاؤں گی ایک نیچے رکھنے واسطے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوں میں انہوں بنانی ہے. اوپر انہیں دبا دوں گی. پھر اسی طرح ہی بول دو تین بوٹیاں ڈالوں گی بچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس طرح میں سارا قیمہ بناؤں گی. بنا کے پھر تمہیں دکھاؤں گی. سارا اس طرح بنا لی نہیں ہے. بوٹیاں درمیانیاں کرنی بہت بڑی بوٹیاں نا ہوں بہت بڑی ہوئی تو پھر نہیں بن دیا یہ نا پھر نہیں بن دیا. درمیانیاں ہوں تو پھر بن جاتی ہیں. بس اتو دباؤ 2 منٹ لگتا وا. جلدی جلدی بن جاتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قیمہ میں بنا کے بنا بھی لیا وا. بس تقریباً 10 منٹ بھی نہیں لگے ہوں. اس کو بھی کم لگے ہونے. 2 کلو گوشت سا. 2 کلو 2.5 کلو تو ہو گیا گوشت. وہ قیمہ بن کے تیار بھی ہو گیا وا. تو ماشاء اللہ بنیا بنتا بھی بہت اچھا ہے. پکاؤ بھی تو بہت اچھا. گھر کا بنیا ہوں وا. کوئی پریشانی بھی نہیں ہوں کہ کدھر کا. لکڑی تو بنا تو وہ لکڑیاں جی آ جائیں کچرے کچرے آ جاتے. اس لیے میں لکڑی تو نہیں بنوا. میں آپ گھر ہی بنا. جدو بھی میں پکاؤنا ہوا قیمہ کوئی چیز بھی بنا ہو گھر ہی بنا. گھر بنا کے پکاؤنی ہے. اگر میری ویڈیو پسند آئے لائک کرنا شیئر کرنا سبسکرائب کرنا. اللہ حافظ.